علیکم ورحمۃ اللہ. سوال یہ ہے کہ کیا یہ بیان درست ہے؟ جواب ہے کہ یہ بیان ٹھیک نہیں ہے. اگر کوئی باقاعدہ رسم کرتا ہے میت کی منہ دکھائی کی تو وہ تو غلط ہے, باقی میت کا منہ دیکھنا تو وہ درست ہے. جب پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے وفات پائی, ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی اس وقت جو رہائش تھی, گھر تھا, وہ مدینے کے باہر تھا, مدینہ طیبہ کے باہر تھا. ابو بکر آئے مسجد میں, آئے تو دیکھا کہ جناب عمر رضی اللہ تعالی عنہ جو ہے وہ جلال میں. بہرحال عمر رضی اللہ تعالی عنہ نبی علیہ السلام کے پاس آئے, حجرہ عائشہ میں رضی اللہ تعالی عنہ. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے چہرے اقدس سے کپڑا ہٹایا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بوسا دیا. دو کام کیے, چہرہ بھی دیکھا, بوسا بھی دیا, اور فرمایا کہ اللہ تعالیٰ آپ پر دو موتیں جمع نہیں کرے گا, یعنی جو موت آنی تھی وہ موت آ گئی. تو چہرہ دیکھا کہ نہ دیکھا؟ تو اس لیے میت کا چہرہ دیکھنا درست ہے. کوئی جب اپنا پیارا دوست یار بچھڑ کے جا رہا ہو تو بندہ اس لیے تھوڑے دیکھ رہا ہوتا ہے کہ چادر کے نیچے کوئی شہزادہ چارلس موجود ہے. بندہ پیار اور محبت سے ہی اپنے دوست کا اور اپنے یار کا یا اپنے سجن بیلی کا چہرہ دیکھتا ہے وغیرہ.